अस्सलाम वालेकुम। अब हमारे वो जो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब है, वो पिंडी का एक काला कौवा, ਪਿੰਡੀ ਦੀ ਲੋਮੜੀ, ਪਿੰਡੀ ਦਾ ਭੇੜੀਆ, ਪਿੰਡੀ ਦਾ लगड़ बगड़। तो मोहतरम नाज़रीन व सामीन, गुज़श्ता दिनों मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब, मैं अभी बताता हूँ इंजीनियर साहब को, 295C के मुकदमे से हाई कोर्ट से जमानत पाकर बाहर क्या आए। ना चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी बची, ना थानवी रसूलुल्लाह, ना शिबली रसूलुल्लाह, सारे बाबे वट के परे मारते हैं अल्लाह के फजल से। कि जनाब बड़ा शोर मच गया चल और मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस के ऊपर और यूट्यूब चैनल्स के ऊपर जनाब उनके इंटरव्यूज की और उनकी जनाब पॉडकास्टों की जनाब भरमार हो गई। अब तेरा क्या बनेगा कालिया? कालिया तेरी मीम्स बनेंगी अब। यूं लग रहा था कि जैसे कोई बहुत बड़ा वर्ल्ड कप जीत के कोई पाकिस्तान का कौमी हीरो वो बाहर से आ रहा है और उस हवाले से उसको इतना जनाब प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तो तुम क्या समझते हो कि मैं पीछे हट जाऊंगा? ना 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 ना, मैं तुम्हारी रोटी रोजी भी बंद करांगा। मैं सिर्फ दावत फिक्र दूंगा अपने तमाम सुनने वालों को। सिर्फ एक मिनट मैं बता दूं, सिर्फ अब तुसी ओदा मुंह ना सिर्फ 2 मिनट वेखो, अफ्रीका दा बांदर लगेगा। कि ये तौहीन रिसालत के मुकदमे के अंदर ये शख्स चार्ज हुआ था। हम आयत पढ़े, ये बाबों के शेर सुनाए, हम अहादीस पढ़े, ये बुजुर्गों के अकवाल सुनाए। कि जिसने पूरी कौम के सामने अंबिया अलैहिस्सलाम, सहाबा किराम, आले बैत अतार की खुले लफ्जों में बेअदबियां की। झूठ बोलो और बोलो ताकि जलील हो। इमाम आजम अबू हनीफा जैसी शख्सियत को कुत्ता तक कहा। क्या बोला तूने? सहाबा किराम को गालियां दी। क्या बोला तूने? सहाबा किराम अलैहिम रिदवान, अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह, मुआज़ल्लाह सुम्मा सुम्मा मुआज़ल्लाह, उनके हवाले से लोंडे लपाड़े के अल्फाज इस्तेमाल किए। जानवरों के नाम उनके साथ लिए। चल झूठा। बड़े बड़े अल्लाह के वलियों को गुस्ताखे रसूल करार दिया। पाकिस्तान के करोड़ों मुसलमानों को गुस्ताखे रसूल और काफिर करार दिया। लख दी लानत है ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੰਨने वाले होते हैं। और हत्ता कि अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़बात कुदसिया के लिए यहाँ तक कहा कि अल्लाह ताला की शान के सामने तो जनाब ये अंबिया अपना पेशाब भी नहीं रोक सकते। और मैं तेरी फरमाइश पूरी करने लगा इंशाल्लाह, रखने लगा शायद जिदा तू जवाब देना है। और फिर ऐसे गलीज जुमलों का इंतखाब किया जो मैं यहाँ पर दोहरा नहीं सकता अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए, कि जिसकी वजह से इसके खिलाफ FIR हुई और इसको जेल जाना पड़ा। टाइम क़यामत तक है, जुर्रत करो। ये कहते हैं जी फलां बाबे ने जो है वो समुंदर रोका हुआ है, तो मैंने कहा था कोई बड़े से बड़ा बाबा हो या कोई पैगंबर ही क्यों ना हो, कोई शख्स अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता। अगर आप ये समझते हैं कि ये कुफर है जुमला, तो ठीक है, फिर आप इस जुमले को उलट करें कि बड़े बुजुर्ग भी और बड़े नबी भी बगैर अल्लाह की मर्जी के अपना पेशाब रोक सकते हैं। तो ये कहें इंशाल्लाह जाते हुए कुफर का फतवा आपको दे देंगे। आप कहेंगे नहीं ये तो नहीं कह सकते। फिर दूसरी बात बिल्कुल दुरुस्त है, बात किसी कॉन्टेक्स्ट में हो रही है, और नबियों को नहीं कहा कि तुम अपना पेशाब नहीं रोक सकते। नबियों के मानने वालों को कहा कि जालिमों, नबियों को खुदा ना बनाओ। कोई नबी बगैर खाए पिए जिंदा नहीं रह सकता, कोई नबी बगैर नींद के जिंदा नहीं रह सकता, कोई नबी बगैर टॉयलेट के जिंदा नहीं रह सकता। ये मजबूरी है जो अल्लाह ने लगा दी, उसके साथ अल्लाह ताला इन मजबूरियों से पाक है। कुरान में अल्लाह ताला पता क्या कहता है? अल्लाह है जो सबको खिलाता है और खुद नहीं खाता। हाँ, क्या कह रहा है अल्लाह? और फिर ईसा इब्न मरियम का नाम लेके कह रहा है कि ईसा और उसकी मां रोटी के मोहताज थे। तो क्या अल्लाह ताला ये कह रहा है कि रोटी अफजल होगी ईसा से? जाओ अल्लाह से फतवा लाओ, जाओ जन्नत। और अब ये अभी जमानत पर रिहा होकर बाहर आए। मैं दावत फिक्र देना चाहूंगा तमाम सुनने वालों को। खुदा की कसम, मैं खुदा की कसम उठा के कह रहा हूं, सारे साढ़े सारे बुजुर्ग जो है ना वो कहानी ही करा के गए थे। कि क्या पाकिस्तान में ऐसे हजारों उलमा, बड़े बड़े दीगर जमातों के लीडरान जो कि पाकिस्तान में इंतहाई बदनामे जमाना कानून जो दहशतगर्दी के कवानीन है, यार छड़ दो भाई, कहानी रख रहा आगे। उनकी भीड़ चढ़े, कई कई साल जेलों में सड़ते रहे। बाहर बाद में यह कहकर अदालतों ने उनको बरी किया। अरे कहना क्या चाहते हो? कि जनाब ये इनको बाइज्जत बरी किया जाता है, इनके खिलाफ कोई मजबूत सबूत नहीं मिला। ना ना, तो क्या कभी इन टेलीविजन चैनल्स ने, कभी इन यूट्यूबर्स ने उन लोगों को कि जिनको बेगुनाह जेलों में ठोंसा गया दहशतगर्दी के मुख्तलिफ दफात के अंदर, क्या उनको भी इस तरह का प्रोटोकॉल दिया गया? कंट्रोल। या दीगर जो बेगुनाह मुकदमात जिनको अदालतों ने बरी किया, यहां तो सिर्फ जमानत हुई है, बरी किया, तो क्या उनको इस तरह का प्रोटोकॉल आपने मिलता देखा? आप जवाब देंगे नहीं, यकीनन नहीं, ऐसा नहीं। तो मैंने बार बार कहा था कि मनु ना छेड़ो, मनु छेड़ोगे मैं तुहाडे एंडलस नू पकड़ांगा। तो आखिर क्या वजह है कि एक शख्स जो तौहीन रिसालत के मुकदमे के अंदर गया है और जिसका वतीरा है कि वो रोजाना जनाब वो बदजुबानी बदकलामी करता है, तौबा कर, पूरे पाकिस्तान के लोगों को गुस्ताखे रसूल मुसलमानों को कहता है, तो ऐसे शख्स को इतना प्रोटोकॉल क्यों दिया गया? अच्छा बताते हैं। तो मुझे बताइए क्या पाकिस्तान में जो तौहीन मजहब के कवानीन है 295A-B-C, इन पे रुजू करने से इसकी सजा टल जाती है? अगर सजा टल जाती है, जो आज 400 बच्चा जो है अडियाला में और लाहौर जेल के अंदर कैद है, वो तो अगले दिन बाहर आ जाएगा एक तौबा लिख के।
توبہ پاکستان کے قانون میں ہے ہی نہیں ہے, اور یہ ہمارا سب سے بڑا شکوہ ہے ریاست سے کہ آپ توبہ کی شک اس میں ڈالیں. ان تینوں قوانین میں توبہ ہے ہی نہیں ہے. توبہ ہونی چاہیے, میری ڈاکٹرن میں قرآن و سنت کی روشنی میں اس کی توبہ قبول ہے, لیکن پاکستان کے قانون میں اس کی توبہ نہیں ہے. اور اگر اس قسم کا کوئی مقدمہ مجھ پہ بنے گا تو یہ کہیں گے یہ توبہ کرے تب بھی قبول نہیں ہے. 295 اس کے اوپر لگی ہوئی ہے, اس نے سیدنا عمر ابن عاص پہ نام لے کے لعنت بھیجی ہوئی ہے خود, اور بعد میں اس نے کہا کہ میں نے عمر ابن عاص نہیں عمر بن سعد کے نام. سبقت لسانی یار سبقت لسانی یہ نہیں ہوتی ہے, عمر بن سعد ہوتا تو میں مان لیتا, عمر بن سعد اور عمر بن عاص میں زمین و آسمان کا فرق ہے. مجھے پتہ نہیں چلا, میں نے 2 گھنٹے بعد ویڈیو بنا کے بتا دیا. میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے پتا چلا. یہ ویڈیو اس نے ساری ریٹریو کر لی تھی جب اسے پتا چلا, وہ ایک کسی نے بنائی ہوئی لیک کر دی, پھر اس کو مجبوراً آنا پڑا. اس کا کوئی بھی مفتی باقی مفتیات کو ساتھ بٹھا کے چلے میں اگلا پیکج دیتا ہوں, مسئلہ ہی ختم ہے. یہ اتنا کانفیڈنٹ ہے نا, اسے کہے کہ اسلامی نظراتی کونسل جو ان فرقوں کی ہے نا, جس میں 10 بریلوی بیٹھے ہیں اس کے فرقے کے اور 10 باقی سارے ملا کے ہیں, نظراتی کونسل میں اپنا کیس بھیجے کہ میں نے حضرت عمر بن عاص پہ نعوذ باللہ لعنت کی ہے, لیکن میں نے توبہ کر دی ہے, بتائیں میری سزا کیا ہے. وہ لکھے کہ 10 سال قید ہے آپ کی سزا, توبہ قبول ہی نہیں ہے. اس کا کیس بھیجے نظراتی کونسل کو. کڑے مردے کو کیوں کھاڑے, وہ تو معاملہ ہم کرتے ہیں. میں نے تو اپنے وکیلوں کو ٹاسک دے دیا کہ جتنے اس طرح کے مفتی ہیں نا جو شرارت کر رہے ہیں, ان سب کے اوپر جو ہے نا ان کے کیسز کو پھر اس طریقے سے آگے لے کے چلیں گے. ہم پہنچیں گے NCCI میں, کہیں گے ان کو فارورڈ کریں ذرا وہاں پہ. یو ڈیسائیڈڈ نا. جی بالکل ڈیسائیڈ کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو اخلاق کی زبان ہی سمجھ نہیں آ رہی. ابھی اسی کی آپ جو بات کر رہے ہیں, اس نے جوڈیشری کے بارے میں ایسی پریس کانفرنس کی ہے کہ اس کے اوپر تو ہنے دار لگی ہے, اس نے ہائی کورٹ کے اوپر بات کی ہے. تو میں نے آپ کے کیمرے کی وساطت سے اس کو بھی بتا رہا ہوں, اس کے ماننے والوں کو بھی میں نے اپنے وکیلوں کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ اس کے اوپر جو بھی قانونی کاروائی ہے, اگر انہوں نے قانونی کھیلنا ہے نا, تو پھر یہ جتنے آپ کو باہر نظر آ رہے ہیں کچھ عرصے بعد اندر نظر آئیں گے, جو کہ کراچی کے ایک مفتی صاحب نے کہا تھا کچھ عرصے بعد سارے ایک ایک کر کے اندر ہوں گے, اگر یہی انہوں نے کھیلنا ہے. اور اگر یہ اپنی حرکتیں درست نہیں کریں گے تو پھر ہم بھی قانونی راستہ اختیار کریں گے. اور میرے پاس تو ریفرنس بھی ان سے زیادہ ہے ان کے بارے میں, اور کمپیٹنسی بھی زیادہ ہے, اور میرا 1 روپیہ بھی نہیں لگنا. میرے تو ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں مکلا میں, آپ دیکھیں پوری لیگل ٹیم آئی تھی, ہر جگہ موجود ہے, میرا 1 روپیہ بھی نہیں لگنا. یہ تو ایک ناختم ہونے والا سلسلہ ہے جو شروع ہو جائے گا. اس لیے ان کو ریاست لگام دے اور ان کو سمجھائے, بلکہ ریاست نہ لگام دے, میری ویڈیو اس کو لگام دے دے گی کہ تمہارا جو 295A کا کیس چل رہا ہے نا, اس کو اگر میں نے ٹیک اوور کیا اور میں نے ہنگامہ کھڑا کیا کہ یہ اسلامی نظراتی کونسل کو چلا جائے, تو نظراتی کونسل میں کسی ایک بندے نے بھی اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا, اس کے خلاف دبایا کرنا ہے. میڈیا ہاؤسز یا جو ذمہ دار صحافی ہوتے ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر وہ کوئی پروگرام کر رہے ہیں. پاکستان میں گزشتہ 1-1.5 ہفتے سے جو اس وقت ہر طرف ہیڈ لائنز ہیں, ہر جگہ انجینئر ہو رہی ہے ایک حوالے سے, تو وہ دونوں طرف کا موقف ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ سامنے لے کر آئیں. اگر ایک کسی شخص کو وہ بلوا رہے ہیں اور وہ کسی کے خلاف بول رہا ہے, تو ان کی لازمی ذمہ داری ہے کہ وہ اسی پروگرام میں دوسری طرف کی موقف رکھنے والی شخصیات کو بھی مدعو کریں. یہ کہانی کرانی بند کریں. اور اگر کسی وجہ سے ایسا نہیں کر سکتے تو ان کی صافی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ بعد ازاں دوسری طرف کا موقف بھی عوام کے سامنے لے کر آئیں. ہائے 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 ہائے, کتنے تانوں سٹیا تہاڈی چیخاں نکلنیاں چاہیے نے, یہ جسٹیفائی نے. بس ہن تسی پتہ کیا کریا کرو, ایک وڈی بوتل رکھو, ایک چپساں دا پیکٹ, انجوائے کرو چیخاں, چپس کھاؤ پھر پیو, پھر اور ختم ہو جان پھر رکھ لو. اگر کہیں ایسا آپ کو نظر آئے یک طرفہ ایک خاص حوالے سے پروپیگنڈا عوام کے سامنے لایا جائے اور دوسری طرف کے لوگوں کو موقع نہ دیا جائے, تو آپ یقین کر لیجئے کہ یہ میڈیا ہاؤس یا یہ جو صحافی ہے یہ خاص ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں. ایڈی وڈی بونگی ماری ہے. میں تو بوتلیں نہیں پیتا, میں سادہ پانی کا گلاس ہاتھ رکھ کے نا اور گھر کے بنے ہوئے چپس کھاتے ہوئے تمہاری چیخیں انجوائے کرتا ہوں. پچھلے دنوں جیو ٹیلی ویژن چینل کے اوپر شاہ زیب خانزادہ صاحب نے بھی مرزا محمد علی جیلمی صاحب کو بلایا, اچھا, اور ان کا انٹرویو لیا, اور ایک تحفظ ناموس رسالت کے قوانین کو موضوع بنا کر شاہ زیب خانزادہ صاحب نے جس طرح زیر اگلا, ٹھیک ہے, اور جس طرح کھلے ڈلے جناب والا اجازت دی مرزا محمد علی جیلمی کو کہ وہ جو منہ میں آئے جھوٹ اور فراڈ عوام کے سامنے اتنے بڑے میڈیا ہاؤس کے ذریعے سے پیش کرے. نا یہ سلیکٹڈ ختم نبوت کی دعوت نہیں ہے کہ صرف قادیانیوں کے خلاف بولیں اور اپنے بابے جنہوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے, تمہارے علماء نے مناظروں میں ان کا دفاع کیا, اور آج میرے ڈر کی وجہ سے کہہ رہے ہیں جی کتابیں بدل گئی ہیں. تو یہ کس مجدد نے تمہیں بتایا کہ کتابیں بدلی ہیں؟ کتابیں نہیں بدلی, ڈر گئے جے. میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی تکلیف دہ بات ہے اور کروڑوں مسلمانوں کی اس حوالے سے دل دکھا ہوا ہے. چلو اور میں جیو ٹیلی ویژن چینل کے مالکان سے پرزور اپیل کروں گا کہ خدا کے لیے مہربانی کریں اور اپنے ان صحافیوں کو سمجھائیں چشتی چاچو تیری چاچی گئی کہ اگر وہ کسی ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں تو کم از دوسری طرف کے لوگوں کا بھی احساس کریں, اور وہ کم از کم تھوڑا سا حیا کرتے ہوئے اپنی صحافتی جو ان کی ذمہ داری ہے اس کو بھی پورا کریں. حقیقت بات ہے ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں, ہاں یعنی کہ ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. ہاں
کہ یہ کتنا خطرناک ہوا ہے ہمارے لیے. مرزا محمد علی جیلمی نے ایک جھوٹ بولا کہ ظفر بھٹی نام کا ایک شخص جو کہ بشپ تھا اور وہ گستاخ رسول توہین رسالت کے کیس میں